ملک والکی درد دل رکھنے والی شخصیت مہر شوکت مہر عمر حیات مہر صفدر کی جانب سے دارا شو مہر شوکت حیات حمزہ ٹاؤن ملک وال میں حسب روایت اس مہر رمضان میں بھی مہر محمد بشیر مرحوم افتخار دسترخان لگایا جا رہا ہے جہاں پر پورا رمضان سینکڑوں روزہ دار روزہ افطار کر رہے ہیں رپورٹ محمد ریاض نمائندہ میڈیا الرٹ نیوز سرگودا